ماضی کا واقعہ سناتا ہوں. مجھے یاد نہیں, میں کہاں بیٹھا تھا, سامنے ٹی وی چل رہا تھا تو آواز اس کی بند تھی, تو میں نے دیکھا ایک نوجوان وہ بیچ پہ ڈانس کر رہا ہے اور اس کے چاروں طرف لڑکیاں ڈانس کر رہی تھیں. تو میرے جی میں آیا کہ اس نوجوان کو کیسے ہدایت ملے گی, اس لحاظ سے نہیں کہ اللہ تو قادر ہے جس کو چاہے دے دے, اس لحاظ سے کہ یہ اتنے غلط ماحول میں ہے, اس تک کون پہنچے گا, اسے کون اللہ کی بات سنائے گا. خیال آ کے گزر گیا اور میں وہاں سے اٹھ گیا, یاد ہی نہ رہا. 97 کی بات ہے, کراچی اجتماع میں تھا تو مجھے ایک شخص, ایک نوجوان نے کہا جی ایک پاکستان کا مشہور گلوکار ہے جنید جمشید, اس سے آپ کی ملاقات کرانی. میں نے کہا لے آؤ. تو جب وہ اندر آیا تو وہ وہی نوجوان تھا جس کو میں نے ٹی وی سکرین پر ناچتے ہوئے دیکھا اور اس کے ساتھ لڑکیاں ناچ رہی تھیں. تو میں ایک دم دیکھ کے حیران بھی ہوا, خوش بھی ہوا. تو میں نے اس سے پوچھا آپ کا نام؟ کا جنید جمشید. کیا کرتے ہو؟ کہنے لگا میرا موسیقی سے تعلق. میں نے پوچھا بجاتے ہو یا گاتے ہو؟ کہا میں گاتا ہوں. پھر مجھ سے کہنے لگا آپ نے دل دل پاکستان تو سنا ہوگا. میں نے کہا میں نے وہ دیواروں پہ لکھا ہوا دیکھا ہے. کہا وہ میں نے گایا ہے. اس کے بعد میری اس کی مختصر سی بات ہوئی تو وہ مجھ سے کہنے لگا کہ آپ کی باتیں ایسے لگ رہی ہیں جیسے میرے زخموں پہ کوئی مرہم رکھ رہا ہو. اور میرا ایک سوال ہے کہ ایک پاکستانی نوجوان جس گلیمر کو, جن عیاشیوں کا خواب دیکھتا ہے, وہ مجھے فزیکلی حاصل ہیں, لیکن اس کے باوجود میرے دل میں اندھیرا ہے اور یہاں ایسے ہاتھ کا یہاں خلا ہے. مجھے لگتا ہے میری کوئی منزل نہیں, مجھے لگتا ہے میں وہ کشتی ہوں جس کا کوئی ساحل نہیں, ایسا کیوں ہے؟ تو تفصیلی بات تو اب یاد نہیں, لیکن اتنا یاد ہے میں نے کہا اس کی صرف ایک مثال سمجھو کہ تمہارے اس گھٹنے میں درد ہے اور تم اس گھٹنے پہ دوا لگا رہے ہو, تو دوا تو جا رہا ہے لیکن فائدہ نہیں ہوگا کہ جہاں درد ہے وہاں دوا نہیں پہنچ رہا, جہاں لگا رہے ہو وہاں درد ہے ہی نہیں. یہ جو خلا ہے, یہ جو درد ہے, یہ تمہاری روح کے اندر ہے اور تم غذا پہنچا رہے ہو اپنے جسم کو, یہ میوزک, یہ گلیمر, یہ 5 سٹارز ہوٹل, یہ رنگینی, یہ تو جسم تک پہنچتی ہیں, روح کو ان سے کوئی مناسبت نہیں ہے. جس دن اپنی روح کو غذا پہنچاؤ گے تو اس دن اسے سکون آ جائے گا, چین آ جائے گا. اس قسم کی باتیں ہوتی رہیں. پھر جب وہ 4 مہینے کے لیے نکلا, کچھ عرصے بعد وہ 4 مہینے کے لیے چلا گیا, تو اس کا مجھے فون آیا بالا کوٹ سے کہ مولانا میں اس وقت ایک چھوٹی سی مسجد ہے, پرانی سی مسجد ہے اور ایک پھٹی ہوئی چٹائی ہے جس کے اوپر میں لیٹا ہوا ہوں, ایک ٹوٹا ہوا فرش ہے, ہماری جماعت اس مسجد میں ہے اور جس سکون کو میں 5 سٹار ہوٹلز میں ڈھونڈتا تھا اور موسیقی کی محفلوں میں ڈھونڈتا تھا اور روشنیوں کے سیلاب میں ڈھونڈتا تھا, وہ سکون مجھے یہاں مل رہا ہے. مجھے یوں لگ رہا ہے جیسے میں ہوا میں اڑ جاؤں گا. میں نے کہا اب وہ سکون اس لیے ہے کہ سکون کو محسوس کرنے والا جسم نہیں ہوتا, روح ہوتی ہے, اور بے چینی کو محسوس کرنے والا جسم نہیں ہوتا, روح ہوتی ہے. جب تم نے اپنے اللہ کو پایا, اللہ کی راہ میں نکلے, تو تمہاری روح کے اندر اس کی ٹھنڈک پہنچی, تو اب تم چٹائی پہ سو یا 5 سٹار میں سو, اللہ تمہیں یہ سکھ سکون دیتا رہے گا. 1997 سے ہماری دوستی بھی لگی اور
تعلق بھی بنا اور وہ سو گاتا بھی تھا اور سے روزے لگاتا تھا، پھر چلہ لگایا، میں بھی دوستی لگاتا رہا. ایک دن مجھ سے کہنے لگا، مولانا اگر آپ مجھے پہلے دن ہی کہتے تو یہ غلط کام کر رہا ہے تو شاید میں دوبارہ زندگی بھر آپ سے آ کے ملتا ہی نہ. نہ آپ نے مجھے کبھی ڈانٹا، نہ کبھی طنز کیا، نہ کبھی ٹوکا، یہاں تک کہ آہستہ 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 اللہ تعالیٰ نے خود ہی میرے دل میں ڈال دیا اور میں نے وہ سب کچھ چھوڑ دیا. تو اس نے پھر اللہ کے فضل سے 4 مہینے لگائے، اور 4 مہینے کے بعد پھر جب اس نے میوزک کو چھوڑا تو اس کی تو کمائی کا کوئی اور ذریعہ نہیں تھا، تو اس پر حالات آئے اور اس پر بہت تنگی آ گئی. مجھے فون کر کے کہنے لگا کہ مولانا آج میرے گھر میں اتنے پیسے نہیں ہیں کہ ماں کی دوا لا سکوں، خالی بیٹھا ہوں، اور پیپسی والے مجھے کئی کروڑ کی پیشکش کر رہے ہیں کہ ایک ہمیں تم سی ڈی بنا کے دے دو 10 گانوں کی غالباً، تو ہم تمہیں اتنے کروڑ دے دیں گے. تو میں نے ان سے معذرت کر لی ہے کہ نہیں، میں ایسا نہیں کروں گا. تو اللہ تعالیٰ اس کی بخشش فرمائے، اللہ نے اس کو کتنا ہی خوبصورت اس کی واپسی مقدر فرمائی کہ وہ 10 دن کے لیے اللہ کے راستے میں گیا چترال، جہاں سید انور کی جماعت چل رہی تھی، اور وہاں سے اس کی واپسی ہو رہی تھی. اور جب تک اللہ کے راستے کا مسافر گھر نہیں لوٹتا، وہ اللہ کے راستے کا کے سارے اجر و ثواب پاتا ہے. اگر اس میں موت آ جائے تو وہ شہادت کی موت ہوتی ہے. اور یہ تو سارے ہی مسافر شہداء ہیں کہ جہاز گرا، جہاز کو آگ لگی اور جل کے مر جانا شہادت ہے، پانی میں ڈوب جانا شہادت ہے، پیٹ کے مرض میں مر جانا شہادت ہے، طاعون کے مرض میں مر جانا شہادت ہے. اللہ کے نبی نے بہت سی اقسام گنائیں، تو اس کے لیے اللہ نے دونوں شہادتوں کو جمع فرمایا. اللہ اس کے درجات کو بلند فرمائے. دل بہت دکھی ہے، غمگین ہے. میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے جاوید چودھری صاحب سے بات کی تو میں کہہ رہا تھا کہ عبادات میں تو امت کو ابھی تک کافی ماشاءاللہ ذوق شوق ہے، اور نمازی بھی ہیں، حج عمرے والے بھی ہیں، لیکن اخلاق کا سبق امت بالکل بھول چکی ہے. تو میں نے اخلاق میں جنید جیسے بہت کم لوگ دیکھے، بہت عالی اخلاق. اور جو میرے نبی نے حضرت ابو ہریرہ سے فرمایا، ابو ہریرہ اپنے اخلاق کو خوبصورت بناؤ. کہ یا رسول اللہ وہ کیسے بنائیں؟ تو آپ نے فرمایا، جو توڑے اس سے جوڑو، جو محروم کرے اسے عطا کرو، جو زیادتی کرے اسے معاف کرو. جو لو حضرات سن رہے ہیں، آپ یقین مانیں کہ جنید اس کی تصویر تھا. اس نے توڑنے والے سے جوڑا، اس نے نہ دینے والوں کو دیا، اس نے زیادتی کرنے والوں کو معاف کیا. یہ اس کی ایسی عالی شان صفت تھی. پھر ہمارا 2007 سے لے کر 2016، تو یہ 7, 8, 9, 10، 4, 6, 10 حج ہمارے اکٹھے ہوئے. اور یہ جے جے کے نام سے صرف حجاج کی خدمت کے جذبے کے ساتھ 150, 200, 300 حجاج کو لے کر جانا، ان کی خدمت کرنا، ان پہ خرچ کرنا. ان کے ساتھی سہیل اور کامران، انہوں نے مل کر حجاج کی خدمت کے لیے یہ سارا کام چلایا. کوئی میں گواہ ہوں، 10 حج ہو گئے ان کے ساتھ، کوئی کاروباری لالچ نہیں، کوئی حجاج سے کمائی نہیں، بلکہ اپنے پلے سے یہ لگاتے رہے، سہیل بھائی، کامران بھائی، جنید بھائی، اور خوش ہوتے تھے حجاج کی خدمت کر کے. مجھے پتہ نہیں تھا کہ یہ ہمارا آخری حج ہوگا. ہم منا میں محفل لگاتے، اس میں ان سے ہم نعت سنتے تھے جب ہم جا رہے ہوتے تھے عرفات. تو اس سے پہلے ہم 9 کی رات کو میرا بیان ہوتا، ان کی نعت ہوتی، پھر دعا ہوتی. پھر جب ہم منا سے واپس آتے تو پھر سارے حجاج مل کر میرا بیان ہوتا، ان کی 3-4 نعتیں ہوتیں، پھر دعا ہوتی. تو معلوم نہیں تھا کہ یہ سب کچھ آخری مل کے رہنے کی جگہ تو جنت ہی ہے. یہاں تو کل دار و ان طالت سلامتہا.
یومن ستدرکوہ نقبا والحبب. کوئی گھر کوئی ڈیرہ کتنا ہی آباد رہے, ایک دن ایسا آتا ہے کہ مکڑی کے جالے اور ہوا کی سنسناہٹ کے سوا وہاں کچھ بھی نہیں بچتا ہے. بہت اچھا مسلمان, بہت نیک مسلمان, کتنی اس کو اس پر زیادتیاں ہوئیں اس نے سب کو معاف کر دیا, کتنے کھلے دل سے معاف کیا, اللہ نے بھی یقیناً اپنے فضل سے انہیں معاف کیا ہوگا. بہت بڑے اخلاق, بہت بڑے اخلاق. جو میری بات سن رہے ہیں میں ان کے لیے, میں ان کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ آپ بھی اللہ سے مانگیں کہ اللہ میں ایسے اخلاق نصیب فرمائے. ایک معمولی سی بات ہوتی ہے, فون پر ہزاروں لوگوں کی سنتے ہیں سناتے ہیں, لیکن جب وہ فون کیا کرتا تھا نا یا میں اس کو کرتا تھا تو میں نے ایسی گرم جوشی, ہر دفعہ اگر میں نے دن میں 10 فون کیے تو ہر دفعہ اس محبت اور گرم جوشی کے مولانا مولانا مولانا, میں اسے کہا کرتا تھا تیری انٹری بڑی زبردست ہوتی ہے, آج تک کبھی کسی نے مجھے ایسا رسپانس نہیں دیا جیسے تم مجھے فون پہ رسپانس دیتے ہو. تو وہ مجھے کہتا میرے محسن ہو, میں اس لیے کرتا ہوں. یہ میرے ساتھ اس کا معاملہ نہیں تھا, سب کے ساتھ اس کا معاملہ تھا. ایک دم رائمنڈ کے اجتماع میں تھے تو عشاء کے بعد بیٹھے ہوئے پرانی باتیں چلتے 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 ایک دم اس پر کیفیت طاری ہوئی اور اس نے زارو قطار رونا شروع کیا, اور کبھی یوں گرے پھر کبھی یوں گرے, بے قرار جیسے مچھلی تڑپتی ہے, روتا روتا ایسے گرے پھر روتا روتا ایسے گرے, اور اس کے آنسو اور منہ سے رال نکل نکل ساری داڑھی بھر گئی. مجھے اس پہ ترس اور رحم آنے لگا, مجھے رونا آ گیا. میں سے کہا مولانا آپ کو نہیں پتا آپ نے مجھے کہاں سے نکالا, آپ کو نہیں پتا آپ نے مجھے کہاں سے نکالا, میری نسلیں بھی اس احسان کا بدلہ نہیں دے سکتی. میں اسے تسلی دیتا بھائی جنید بھائی میں نے کہاں نکالا, آپ کو اللہ نے نکالا ہے, دل تو اللہ بدل, اپنا دل اپنے اختیار میں نہیں, تو کسی کا دل کوئی, تمہارا دل اللہ نے بدلا ہے. ہاں میرے جیسے نکمے کو اللہ نے ذریعہ بنا دیا, تمہارے جیسے قیمتی ہیرے کے تراشے جانے کا چمکنے کا اللہ مجھے, اللہ تمہیں میری بخشش کا ذریعہ بنا دے. تو وہ تو پتہ ہی نہیں تھا کہ ہم سے پہلے اٹھ کے چلا جائے گا, آ کے بیٹھی بھی نہ تھے کہ نکالے بھی کر. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کی وفات پورے ملک کا نقصان ہے, چونکہ ابھی نمازی بے شمار ہیں, اللہ کا فضل ہے, روزے دار بھی بہت زیادہ ہیں, حج عمرے والے بھی بہت زیادہ ہیں, اخلاق والے ہیں کوئی نہیں. ایک چراغ بجھتا ہے تو اندھیر چھا جاتا ہے, پہلے ہی ٹمٹماتے چراغ ہیں. بڑے اخلاق والا انسان تھا, ہر رشتے پہ پورا اترا, باقی کمیوں سے کون خالی ہے, وہ تو انسان ہی نہیں جس میں کمی نہ ہو, وہ تو انسان ہی نہیں جس میں کوتاہی نہ ہو. لیکن آپ یقین مانیں ایسے عالی اخلاق, ایسے عالی اخلاق, ایسا میٹھے بول, ایسا اچھا مزاج, ہر بڑے چھوٹے کے ساتھ, عجب عجب. اللہ وہ اخلاق ہمیں نصیب فرمائے جو میں نے اس میں دیکھے 20 برس میں, کمال درجے کے, کمال درجے کے. اللہ تعالیٰ نے اسے ایسی سریلی آواز نصیب فرمائی. ایک دفعہ ہم دونوں آ رہے تھے عزیزیہ میں تو ہماری بلڈنگ پر بینر لگا تھا جے جے, تو اس کے تو ایسا نا وہ آپ دیدہ ہو گیا, کہنے لگا مولانا میرے اللہ نے مجھے یہ دن دکھایا کہ آج مکہ میں میرے نام کا بینر لگا ہوا ہے. میرے نام کے بینر تو پبز کے در مین گیٹ پر ہوتے تھے, کلبز شراب خانوں کے سامنے میرا لگا ہوتا تھا کہ آج جنید جمشید فلاں جگہ ان کا کانسرٹ ہے, فلاں جگہ ان کا پروگرام ہے, تو آج یہ جے جے کا نام بیت اللہ میں گونج رہا ہے, بیت اللہ کی پا
پاک سرزمین میں بینر لگا ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے